अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाइयों, दोस्तों, बहनों, बच्चों, सबको घूमती चाय का मुनसिफ अवान की तरफ से सलाम। और उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे। मैं भी यहाँ खैर खैरियत से हूँ और आपके लिए जनाब वीडियो हम बना रहे हैं अपने ड्राइंग रूम से। ये लो, ठीक है जी। तो उम्मीद है आप बिल्कुल सब ठीक ठाक होंगे। और हम कई दफ़ा बड़ी गुस्से में बना रहे होते हैं, तो कई दफ़ा मैं बड़े प्यार से बना रहा होता हूँ। और मैं बैलेंस रखता हूँ कि अगर मैंने कोई गुस्से में बना दी ना वीडियो, कोई भी, तो बाद में मैं कहता हूँ कि यार अब इसको मैंने कंपनसेट करना है और मैंने अब ठंडे तरीके से बनानी है। हालात बहरहाल मुल्क के ठंडे नहीं हैं। इमरान खान ने जिस तरीके से तपश पैदा कर दी है, जिस तरीके से आग लगाने की वो कोशिश कर रहा है। आज भी अभी मैं राना सनाउल्लाह साहब का बयान पढ़ रहा था कि शेख रशीद कहता है कि हम खूनी इनकलाब लाएंगे। तो ये काफ़ी है लॉन्ग मार्च के ऊपर पाबंदी लगाने के लिए, जब वो खुद कह रहे हैं। उन्होंने 3 बातें की हैं शेख रशीद साहब ने। आप राना सनाउल्लाह साहब नोट कर लें, 3 बातें उन्होंने की हैं। उसने कहा जी कि ये खूनी इनकलाब होगा, नंबर 1। नंबर 2, उसने कहा जी इमरान खान के लिए लोग इनकलाब में, लॉन्ग मार्च में अपने आप को आग लगाएंगे या लगा सकते हैं। 2, नंबर 3, उसने कहा जी गली गली महल्ले महल्ले में बारूदी सुरंगें बिछा दी गई हैं। तो अब आप किस चीज़ का इंतज़ार करें? ये बयान ही काफ़ी है उसकी गिरफ्तारी के लिए और इमरान खान की गिरफ्तारी के लिए। इमरान खान तो वैसे ही आपने लाडला बनाया हुआ है। वो इसने तो ज़मानत करवा ली है शीदे टली ने, और इमरान ने तो ज़मानत नहीं ना कराई। तो आज भी राना सनाउल्लाह साहब आप कह रहे थे कि ये बयान वापस ले, वरना इसको मैं लाल हवेली से बाहर नहीं निकालूंगा। ये बयान उसने बयान दे दिया है, अब आपने एक्शन करना है। क्रिमिनल बयान वापस लेने से कोई FIR ख़त्म नहीं हो जाती। एक क्रिमिनल बयान है ना कि मैं जी आपको कत्ल करूंगा, ये बयान है समझाने के लिए, उसके ऊपर 324 की FIR हो जाती है। वो ये नहीं कह सकता कि मैंने कल कहा था कि मैं आपको कत्ल करूंगा, आज मैं अपना बयान वापस लेता हूं। नहीं, फौजदारी केसों में ऐसा नहीं होता। फौजदारी केसों में होता है एक दफ़ा आदमी ने कोई ये बात कर दी, कह दी, अमल कर दिया, उसके ऊपर फिर FIR होती है। फिर FIR के बाद जो है ना वो ज़मानतें होती हैं, ज़मानतों के बाद सुलह सफाइयाँ होती हैं। पहले ये चीज़ होती है। अब इमरान खान के ऊपर भी FIR है, ये फसाद फैला रहे हैं। आज शहबाज शरीफ साहब ने असम्बली में बड़ी ज़बरदस्त तकरीर की है, लेकिन इमरान खान ने फ़ौरन ही आके पहले कहा है कि मैं कल इसका जलसे में जवाब भी दूंगा और ये चोर है और डाकू है। चोर डाकू के लफ्ज़ के ऊपर भी पाबंदी होनी चाहिए। इन्होंने सेलेक्टेड के लफ्ज़ पे पाबंदी लगाई थी ना, असम्बली में जो भी सेलेक्टेड बोलता था उसको वो डिलीट कर देते थे, हज़फ कर देते थे। तो आप चोर और डाकू किस तरह एक साबिक वज़ीर आज़म को कह सकते हैं जी, चोर और डाकू? तो जनाब ये सरासर और शरन, सारी शरह के ख़िलाफ़ बातें कर रहे हैं। सरासर और शरन ये सारी खिलाफ बातें कर रहे हैं, और आप इसको बिल्कुल नरम हाथ दे रहे हैं। और फिर जब ये खेल गर्म हो जाएगा और ये घरों से चल पड़ेंगे और करीब आएंगे, तो फिर आप फैज़ाबाद में इनको रोकेंगे या डी चौक में रोकेंगे या पारा में रोकेंगे। ये बात मुनासिब नहीं है, अभी से रोको। आज उसके शेख रशीद के भांजे की भी ज़मानत हो गई है और वो बाहर आ गया है। कैसे आ गए? उसके ऊपर तो 3 FIR हैं। शेख रशीद के ऊपर आप इसकी ज़मानत हुई है ना, इसको आप आगे चैलेंज करें कि क्यों हुई है भाई इसकी ज़मानत कबल अज़ गिरफ्तारी। आप उसमें अपने वकील पेश करें। आज जो शहबाज गिल वगैरह का लगा हुआ था उसमें अपने वकील पेश करें। देखें ना, वो जो केस नहीं है वो भी वो कर रहे हैं। आज शेख रशीद का भला कौन सा केस लगा हुआ था कि जनाब हनीफ अब्बासी को आप मुशीर ना लगाएं। देखें, उसने वकील भी किया, सारा कुछ किया।
آپ جو ان کے بنتے تھے وہ نہیں کیے یار. ان کے سارے مشیروں کو کیس میں نے کیا تھا, جسٹس پارٹی نے کیا تھا. بے شک کچھ نہ ہو, میں نے لاہور ہائی کورٹ میں بھی کیا تھا, اور میں نے جناب وہ ادھر سپریم کورٹ میں بھی کیا تھا. ابھی پچھلے مہینے لگا ہوا تھا کہ یہ غیر ملکی ہیں اور عمران کو کوئی اختیار نہیں ہے اور یہ نہیں رکھ سکتا. یہ میں نے کیا تھا جسٹس پارٹی کی طرف سے. نہ بنے, لیکن آپ کا فرض ہے کہ آپ بھی یہ والے کام کریں. ٹھیک ہے. اب دیکھیں, معمولی بات ہے, حمزہ شہباز نے حلف لے لی ہے اور وہ وزیر اعلیٰ بن گئے ہیں, لیکن اس کو بھی چیلنج کرنے کے لیے انہوں نے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دے دی ہے. پہلے ڈی بی میں لگی ہے, پھر انہوں نے کہا جی فل بینچ بنائیں. اب فل بینچ میں لگ گئی کہ حمزہ شہباز نے حلف غلط لیا ہے. تو بھائی جب وہ اتنے غلط کام کر رہے ہیں تو آپ بھی تو کچھ قانونی کام کریں. ہم تو بھائی قانونی ٹی وی ہے, آپ کو قانونی مشورے سٹتے رہتے ہیں, دیتے رہتے ہیں, پھینکتے رہتے ہیں, سٹتے رہتے ہیں. میرا حالت زیادہ موضوع ہے کیونکہ تسی عمل نہیں نہ کرتے, اسی سٹتے رہنے. تسی کہتے سٹ دیو بات جی, سٹ دیو اینو سٹ دیو. ہر مرحلے پہ ہمیشہ میں نے نون لیگ کو قانونی مشورے بھی دیے ہیں, سیاسی مشورے بھی دیے ہیں, کیونکہ ہم اسٹوڈنٹ لائف سے سیاست کر رہے ہیں. تو جتنا ہمیں نالج ہوتا ہے نا اتنا ہم ضرور ان کو دیتے ہیں کہ جی مریم نواز آگے آئے, جلسے کریں, کاؤنٹر تو مت کرو, یہ وہ سارا کچھ عمل کر بھی دیتے ہیں عمل. یہ نہیں ہوتا کہ عمل نہ کریں. لیکن اب اس وقت میں آپ کو بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ عمران خان کی ذہنی حالت ٹھیک نہیں ہے. وہ تازہ اقتدار سے اترا ہے, اس کو امید ہی نہیں تھی کہ اقتدار, تبھی تو وہ کہہ رہا تھا شکر ہے یا اللہ میرے خلاف عدم اعتماد آیا ہے, اب میں ان کو ان کی گردن سے پکڑوں گا. کیا نا, تب تو امریکہ کی کوئی سازش نہیں تھی. قسم خدا کی, جھوٹ جھوٹ جھوٹ. فرح گوگی کو بچانے آ گئے, اس کے لیے بھی لوگ جناب تعریفیں کر رہے ہیں کہ جی عمران خان ٹھیک کہا ہے, گوگی کو کیوں. بھائی تم بتاؤ تمہارا گوگی سے رشتہ کیا ہے؟ گوگا ہو یا گوگی ہو, تمہارا اس سے رشتہ کیا ہے کہ تم آ کے ٹی وی پہ آ کے کہہ رہے ہو کہ وہ بے قصور ہے؟ ابھی اس کا قصور کا پتہ تو لگے. اور پھر نون لیگ والوں کو یہ بھی میں کہہ رہا ہوں کہ جناب عالی, آپ نے کوئی ابھی تک ایف آئی اے کا سربراہ تبدیل نہیں کیا, آپ نے چیئرمین نیب کو تبدیل نہیں کیا. تو جناب یہ تمہاری پھر اپنی سستیاں ہیں یا جو بھی آپ کہہ لیں. کل شہباز شریف صاحب نے سارا صحافیوں کو ملے ہیں, بھاگ دوڑ کر رہے ہیں, نو ڈاؤٹ, اور لیکن ان کے دل میں الٹا حساب ہے. ان کو کون سمجھائے؟ کہتا ہے جی عمران خان کے خلاف کوئی بات نہ کرو, اور کہتا ہے شہباز شریف کے اس کو جناب اس کی ویڈیو لیک نہ کرو, اور کہتا ہے کہ کوئی اس کے خلاف کیس نہ بناؤ, اس کی گرفتاری نہ کرو. رانا ثناءاللہ کو بھی منع کر دی ہے. تو بتائیں پھر اس نے بگڑنا ہی بگڑنا ہے. ابھی بھی آج بھی میں کہہ رہا ہوں اس وقت, اسی وقت آپ جائیں بنی گالہ میں, عمران خان کو جو مسجد نبوی والے کیس میں ایف آئی آریں ہوئی ہیں اس میں گرفتار کریں تاکہ صبح وہ جیلوں والا جلسہ نہ کر سکے. اور آپ اپنے ذہن سے یہ ڈر اتار دیں کہ لوگ نکل آئیں گے. کوئی لوگ نہیں نکلیں گے بڑی تعداد میں, میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں. یہ صرف ممی ڈیڈی لوگ ہیں, برگر والے, برگر اور پیپسی والے. ٹھیک ہے, یہ جب ایک جائز کام کی ایف آئی آر ہوئی ہے, یعنی کہ ایک ایف آئی آر جائز ہوئی ہے, یہ کہنا چاہ رہا ہوں, اور انہوں نے یہ جرم کیا ہے, وہ لوگوں کو اکسا رہے ہیں روزانہ کی بنیاد پہ, تو آپ ان کے خلاف کیس کریں, قانونی کارروائی کیس کریں. عدالتیں بے شک چھوڑ دیں. آپ کے اوپر انہوں نے کتنے کیس کیے ہیں ہر بندے کے اوپر. تو رانا ثناءاللہ صاحب اپنی دھمکیاں اپنے پاس رکھیں کہ جی بیان واپس لے, تو پھر ہم اس کو جو ہے نا کچھ نہیں کہیں گے. بیان واپس کیوں لے, اس نے دے دی ہے, اس میں آپ اس کو پکڑو. بیان واپسی کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو میرے تمام دوستوں کو بہت بہت جناب
شب بخیر اور شب راتری وہ کیا کہتے ہیں وہ، اور گڈ نائٹ. ٹھیک ہے، تو آج کی چائے تمام دوستوں کے نام، اور کل انشاءاللہ کوئی نام بہت سارے آئے ہیں لیکن میں اس وقت زیادہ آپ کو بتا نہیں سکتا. کل انشاءاللہ آپ کے نام کریں گے. ٹھیک ہے جی.